کیا آپ یقین کریں گے کہ دنیا میں ایک ایسا پرندہ بھی موجود ہے جو اپنے انڈوں پر بیٹھتا ہی نہیں، پھر بھی اس کے بچے محفوظ پیدا ہوتے ہیں؟ یہ کوئی جادو نہیں، یہ فطرت کا ایک حیرت انگیز نظام ہے جیسے میگا بوٹ پرندہ استعمال کرتا ہے۔ عام پرندے اپنے جسم کی حرارت سے انڈے سیتے ہیں، لیکن میگا پوڈ ایک مختلف راستہ اپناتا ہے۔ یہ زمین پر پتے، مٹی اور لکڑی جمع کر کے ایک بڑا سا ٹیلا بناتا ہے۔ اس ٹیلے کے اندر جب یہ چیزیں گلنا سڑنا شروع ہوتی ہیں تو قدرتی طور پر حرارت پیدا ہوتی ہے جو انڈوں کو سینے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ یوں یہ پورا نظام ایک قدرتی انکوبیٹر کی طرح کام کرتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ نر میگا پوڈ روزانہ اپنی چونچ کے ذریعے ٹیلے کا درجہ حرارت فیل کرتا ہے۔ اگر گرمی زیادہ ہو جائے تو وہ مٹی ہٹا دیتا ہے، اور اگر اسے ٹمپریچر ٹھنڈا محسوس ہو تو وہ مزید پتے اوپر ڈال دیتا ہے، جیسے وہ بغیر کسی آلے سے درجہ حرارت کنٹرول کر رہا ہو۔ جب بچے انڈے سے باہر نکلتے ہیں تو وہ مکمل طور پر خود مختار ہوتے ہیں۔ نہ انہیں والدین کی رہنمائی درکار ہوتی ہے اور نہ حفاظت۔ وہ خود مٹی کھود کر باہر آتے ہیں اور کچھ ہی دیر میں وہ اڑنے کے قابل بھی ہو جاتے ہیں۔ جہاں زیادہ تر پرندے اپنے بچوں کی پرورش خود کرتے ہیں، وہیں میگا پوڈ ساری ذمہ داری قدرت کے سپرد کر دیتا ہے۔ شاید یہی سبق یہ ہمیں دیتا ہے کہ بعض اوقات بہترین حکمت عملی یہ ہوتی ہے کہ ہم پیچھے ہٹ کر قدرت کو اس کا کام کرنے دیں۔